खबर आ रही है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और बड़ी खबर आपके साथ। इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं। 24 घंटे जो दिए गए थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, कल अलीमा खान को 24 घंटे का टाइम दिया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। अलीमा खान साहबा इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ रवां दवा हैं। अहम तरीन डेवलपमेंट होने जा रही है और इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म हो चुकी हैं। अलीमा खान साहबा यहाँ से रवाना हो रही हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का अहम तरीन चीफ जस्टिस पाकिस्तान आपका गिरा हुआ है, अब उधर से, और ये इस वक्त से रवाना हो रहे हैं। और यहाँ पे अहम तरीन जो है वो डेवलपमेंट देखी गई है और 24 घंटे गुजर चुके हैं। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का बड़ा हुक्म जो है वो था, वो हुक्म आज सुनाया जाना है। 24 घंटे गुजरने के बाद आप अचानक अलीमा खान साहबा दोबारा जो है वह यहाँ पर पहुँच रही हैं। ये मुलाहिजा कर सकते हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल। हदायत नहीं दी कि आप इंसाफ दें। उसका नतीजा ये है कि 24 घंटे के बाद हमें यहाँ से ऐसी तारीख मिली है, तोशाखाना 2 ख़त्म नहीं कर सक रहे हैं क्योंकि उसने तारीख ऐसी दी है कि अगले हफ्ते तोशाखाना के अंदर सज़ा अडयाला में हो जाएगी। तो ये उसके 24 घंटे के ख़त के नताइज करने के बाद मैं आपको बताऊँ जो यहाँ हो रहे हैं ना अदालतों में, ये जज कैसे ये रात को उनको नींद कैसे आती है। अब इमरान खान जिस जज को, ये मिन्हास को, ये जो जज मिन्हास है, इसको पता है कि अगर ये मंडे को केस नहीं सुनेगा, ये नाजायज़ केस नहीं ख़त्म करेगा तो इमरान खान को और बुशरा बीबी को सज़ा हो जाएगी। ये रात को उसको पता है कि उसके बाद इसी कोर्ट में आएंगे अपील के लिए और 1 साल तक जज डोगर अपील नहीं लगाएगा। हाँ, उसकी सुनवाई नहीं होगी। तो आप मुझे ये बताएं, नाजायज़ केस, नाजायज़ ट्रायल है, उस ट्रायल ख़त्म हो चुका है। जो उनके जो विटनेसेस आए थे, जो उनके गवाह थे, वो भी बिल्कुल, वो भी जो वो उन 2-3 गवाहों से ये बड़ा क्लियर हो गया है पीर वाले दिन और जो उन्होंने बुध वाले दिन केस सुना है कि वो भी ट्रायल, ये जो जज अजरमंद है, अगर इमरान खान और बुशरा बीबी को सज़ा देता है, मैं सिर्फ सोचती हूँ कि तारीख़ में इनके नाम जज मिन्हास के, जज ये जो है डोगर के और जज अर्जुमंद के, तारीख़ तो नहीं भूलेगी। ये अपनी तारीख़ ख़ुद रकम कर रहे हैं, नाजायज़ सज़ाएँ दे रहे हैं, या कोई लॉ, रूल ऑफ लॉ नहीं है। लेकिन हम भी इन्हीं से अदालतों में आ रहे हैं ना, इंसाफ तो इधर से ही मांग रहे हैं। तो जब इंसाफ नहीं मिलेगा तो आप मुझे बताएं इसके बाद हम कहाँ जाएंगे? कि कोर्टों के चक्कर लगाते रहेंगे जहाँ पे हमें पता है कि जज बिठाई इसलिए गए हैं ताकि इंसाफ ना मिले। और आज इस जज ने, मिन्हास ने, याद रखें जज मिन्हास को, खुद याद रखेंगे ये कि जो जज मिन्हास है जिसको ख़ास लाया गया इसी काम के लिए, इसको पता है कि ये इमरान खान को 1 साल कम से कम, ये और जज डोगर साहब मिलकर कम से कम 1 साल इमरान खान और बुशरा बीबी को जेल में रखने का प्लान बना के ये कर रहे हैं। क्योंकि अब सज़ा होएगी अडयाला में इमरान खान और बुशरा बीबी को, उसके बाद जब हम यहाँ आएंगे, आपने देख लिया कि अलकादर में 10 महीने हो जाएंगे, फिर वो सुनवाई हो रही है उस केस की बेल के लिए, तो ये भी तो 10-11 महीने तैयारी करते करते 1 साल लगाएगा ना। तो 1 साल इमरान खान की जज आज मिन्हास कंफर्म कर रहा है, क्योंकि उसने जो डेट दी है, हम तो वहाँ से उठे नहीं। हमने कहा जब तक डेट नहीं आएगी हम यहाँ से उठेंगे नहीं। उनके इरादे नहीं थे डेट देने के। तारीख क्या मिली है? पहला हफ्ता अक्टूबर का, पहला हफ्ता अक्टूबर का। जब हम कोर्ट में बैठे थे मिन्हास, जज मिन्हास की, तो ये जो केस सुन रहा था ना, साथ ही उनकी तारीख दे रहा था पीर की। सबको पीर की मिली। इमरान खान और बुशरा बीबी को कौन सी तारीख मिली है? जब हम सलमान सफदर कह रहे हैं कि अगर आप ये नहीं सुनेंगे तो मुझे यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है, तो इन्होंने कौन सी तारीख दी? पीर की बजाय पहला हफ्ता दिए। वापस आने की ज़रूरत क्या है? क्योंकि इनको तो सज़ा हो जाएगी उससे पहले। बरियत का केस है, उससे पहले सज़ा हो जाएगी। आप सब कह रही है कि ये प्लान है, ये सारा प्लान के तहत होता है। ये प्लान कैसे टूटेगा? ये प्लान कैसे ख़त्म होगा? आप मुझे बताएं कि और ये क्या है? आप सारे कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, आप खुद बताएं अपने वीलॉग्स पे कि पाकिस्तान का रूल ऑफ लॉ दफन हो चुका है।
اچھا آج 5 ججز بھی گئے ہوئے تھے سپریم کورٹ میں, کل آپ بھی گئی عمران خان کا خط لے کر, تو یہ دروازہ جو آپ نے کل ذکر کیا تھا کہ آخری دروازہ ہے سپریم کورٹ کا, وہ دروازہ کیسے کھلے گا انصاف کے لیے؟ دیکھیں اب یہ ججز کا ضمیر کے اوپر ہے, انصاف انہوں نے ہی دینا ہے, اور جب انصاف نہیں ملے گا تو پاکستان میں کیا ہوگا؟ ساروں کو پورا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ ججز کو بھی, جج جو انصاف کے لیے کھڑے ہیں ان کے ساتھ بھی زیادتی ہو رہی ہے. یہاں پہ ایک جج فیصلہ دے رہے, ان کے جو انہوں نے خاص 3 نیچے سے اٹھا کے لائے ہیں جج, ہاں خاص لے کر آئیں گے, 26ویں ترمیم کا تحفے ہیں جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس 26ویں ترمیم کے تحفے کا نتیجہ یہ ہے کہ ایک جج اگر دیتا ہے تو آپس میں اس کا ججمنٹ کو اوور ٹرن کر رہے ہیں ایک ہی دن میں. عمران خان کی تاریخ مل رہی ہے پہلے ہفتے اکتوبر میں, تو اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ جب تک ججز اور لائرز وکلا کھڑے نہیں ہوں گے انصاف کے لیے تو نہ تو وکیلوں کی ضرورت پڑے گی کسی کو, نہ کوئی عدالتوں میں کوئی لیکن آئے گا. آج وکلا کھڑے ہوئے تھے لیکن ان وکلا کے اوپر پرچے ہو گئے. علیمہ خان صاحبہ یہ بتائیے گا کہ پہلے تو آپ کے کیسز نہیں لگ رہے تھے, اب عمران خان صاحب کے جو وکیل ہیں ان کے نیفوں سے پسٹل بھی برآمد ہونا شروع ہو گئے ہیں, مقدمات درج ہونا شروع ہو گئے ہیں. میں نے ابھی ہم اندر تو بیٹھے اب تو ہوئے وکیلوں کے اوپر مقدمے ہوں گے تو خان صاحب کے پھر مقدمے لڑے گا کون؟ میں آپ کو بتاؤں, ہم اندر بیٹھے ہوئے تھے, ہمیں اندر آ کے پتہ چلا تھا کہ جب آپ لوگوں کے پاس, میڈیا کے پاس آج کل اصل میں یہ پرانے زمانے کی جو چیزیں ہیں نا کہ بھینس چوری ہو گیا اور پسٹل برآمد ہو گیا, یہ بہت پرانی چیزیں ہیں. آج کل کوئی نئی چیزیں ان کو سوچنی چاہیے. اب وہ پرانا سسٹم چل نہیں رہا, سب کے پاس فون ہے. اب آپ سوچیں جب سب کو پتہ ہے کہ کوئی پسٹل نہیں تھا, اور ایک لائر جو بار کا وہ کیا نہیں وہ کیا ہے, وہ پریزیڈنٹ ہے صدر, وہ جو یہ جو واجد گیلانی ہے, یہ آج یہ بھولیں نا کہ یہ اس نے بھی تب بھی جھوٹی عہد کیا تھا اس نے, اور کہا تھا پی ٹی آئی والوں کو, انہی لوگوں کو جا کے کہا تھا مجھے ووٹ دے دو, میں عہد کرتا ہوں کہ میں 26ویں ترمیم کے خلاف آواز اٹھاؤں گا. اور اس نے کیا کیا, 26ویں ترمیم کے ساتھ چھلانگ مار لی. پھر اس نے آج فالس فلیگ کیا, کیونکہ میں نے ویڈیو دیکھا یہاں پہ لوگوں کے پاس, یہ خود اتر کر آیا ہے, خود اس نے آ کے دھکا دیا اور فالس دھکے دیے, پھر فالس فلیگ کیے اور پھر جا کے انہی پہ پرچے کٹوا دیے. دیکھیں کاٹتے جاؤ پرچے, یہ جنگ انصاف کے لیے ہے, اور انشاءاللہ یہ ڈرے ہوئے ہیں سارے. یہ واجد جلانی بھی جڑا ہوا ہے, یہ لوگوں سے پیسے مانگتا پھر رہا تھا. مجھے بھی کسی نے اندر بیٹھ کے بتا رہے تھے کہ یہ تو علی گنڈا پور سے بھی 5 کروڑ مانگ رہا تھا, پتہ نہیں کوئی بلڈنگ بنانے کے. تو یہ اس قسم کے یہ ان کو چھوٹے موٹے پیسوں کا نہیں, یہ بڑے پیسوں کی گیم ہے. تو اس لیے اس نے آ کے دھکے دینے ہی تھے جنہوں نے اسے ووٹ دیا. یہ تو آپ بہت بڑا الزام لگا رہی ہیں. اس نے نہیں, میں نے نہیں الزام لگایا, میں کہا کسی نے مجھے کہا بتایا, اللیجڈ ہے. کوئی اندر ہمیں لائر بیٹھ کے بتا رہے تھے اللیجڈ ہے نا, ٹھیک, تو انہوں نے مجھے بتایا, میں نے وہ آپ کو بتایا. دیکھیں میرے اوپر اور 4 پرچے کٹوا دیں, ہمارے اوپر تو پرچے ہی کٹ رہے ہیں, میڈیا والے بھی کاٹ رہے ہیں. خبر آ رہی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے, اور بڑی خبر آپ کے ساتھ, انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکے ہیں. 24 گھنٹے جو دیے گئے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے, کل علیمہ خان کو 24 گھنٹے کا ٹائم دیا تھا چیف جسٹس آف پاکستان. علیمہ خان صاحبہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف رواں دواں ہیں. اہم ترین ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے اور انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں. علیمہ خان صاحبہ یہاں سے روانہ ہو رہی ہیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کا اہم ترین چیف جسٹس پاکستان آپ کا گرا ہوا ہے, اب ادھر سے, اور یہ اس وقت سے روانہ ہو رہے ہیں. اور یہاں پہ اہم ترین جو ہے وہ ڈیولپمنٹ دیکھی گئی ہے, اور 24 گھنٹے گزر چکے ہیں. چیف جسٹس پاکستان کا بڑا حکم جو ہے وہ تھا, وہ حکم آج سنایا جانا ہے. 24 گھنٹے گزرنے کے بعد آپ اچانک علیمہ خان صاحبہ دوبارہ جو ہے وہ یہاں پہ پہنچ رہی ہیں. یہ ملاحظہ کر سکتے ہیں تازہ ترین صورتحال. ہدایت نہیں دی کہ آپ انصاف دیں, اس کا نتیجہ یہ ہے کہ 24 گھنٹے کے بعد ہمیں یہاں سے ایسی تاریخ ملی ہے, توشہ خانہ 2 ختم نہیں کر سک رہے ہیں کیونکہ اس نے تاریخ ایسی دی ہے کہ اگلے ہفتے توشہ خانہ کے اندر سزا اڈیالہ میں ہو جائے گی. تو یہ اس کے 24 گھنٹے کے خط کے نتائج آپ کو بتا رہی ہیں.